اللہ کی معرفت کیا ہے؟ امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت ہے کہ امام حسین علیہ السلام ایک روز اپنے اصحاب کے درمیان حاضر ہوئے اور فرمایا، اے لوگو، اللہ نے اپنے بندوں کو خلق نہیں کیا مگر اس لیے کہ وہ اللہ کی معرفت حاصل کر سکیں، پس جب وہ اللہ کو پہچان لیں گے تو اس کی عبادت اور بندگی کریں گے، اور ایک اللہ کی بندگی کے ذریعے اس کے غیر کی بندگی سے بے نیاز ہو جائیں گے۔ ایک شخص نے سوال کیا، یبن رسول اللہ، اللہ کی معرفت کیا ہے؟ فرمایا، اللہ کی معرفت یہ ہے کہ ہر زمانے کے لوگ اپنے امام کی معرفت حاصل کر سکیں کہ جس کی اطاعت اللہ کی جانب سے ان لوگوں پر واجب ہے۔